तहरीक लब्बैक मर्जी के एम्पायर के ऊपर डिपेंड नहीं करती है कि हम जोर करें, शोर मचाएं, सोशल मीडिया के ऊपर बयानात दें कि जी इसको होना चाहिए, इसको नहीं होना चाहिए। क्या फर्क पड़ता है, जो भी हो। लेकिन तहरीक लब्बैक को पता है अपनी गेम वो कर सकती है, एम्पायर कोई भी होगा फर्क नहीं पड़ता है। जोरे बाजू वो गेम के जरिए ऐसा वाज़े रिजल्ट देते हैं कि जो मर्जी के एम्पायर होते हैं ना, वो कुछ भी नहीं कर सकते। काजी फैज ईसा ने जो फैसला दिया था तो पहुंच गए थे ना उसके पास कि आपने गलत दिया, अपना फैसला वापस करा लिया। वो असद रिजवी साहब को नहीं छोड़ा था, वो चले गए मैदान में जाकर उन्होंने छुड़वा दिया। दोनों सियासी जमातें अपनी मर्जी के एम्पायर के लिए लड़ रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बात करते हैं कि आईनी तरमीम की जो बातें चल रही हैं, आईनी तरमीम के जरिए काजी फैज ईसा को एक्सटेंशन देने की बात हो रही है। ये इस वक्त एक सियासी माहौल बहुत गर्म है। मुस्लिम लीग नून और पीटीआई आमने सामने है। मुस्लिम लीग नून चाहती है कि काजी फैज ईसा को एक्सटेंशन मिल जाए, यानी कि हुकूमत चाहती है, और पीटीआई कहती है कि ना मिले। तो तहरीक लब्बैक क्या कहती है? बिल्कुल तहरीक लब्बैक के पास नंबर तो नहीं है, लेकिन पीटीआई के जो लोग हैं वो कहते हैं कि तहरीक लब्बैक को हमारे साथ से मुराद के इखलाकी तौर पर पीटीआई का साथ देना चाहिए कि ये जो आईनी तरमीम हो रही है ये अच्छी नहीं है, ये मुल्क के मफाद में नहीं है। तहरीक लब्बैक वाले इसके बारे में क्या सोचते हैं? हालांकि उनके पास कोई नंबर नहीं है, वो अमली किरदार अदा तो नहीं कर सकते, लेकिन इखलाकी तौर पर ऐसे सियासी जमात क्या वो इस आईनी तरमीम के हक में हैं या नहीं है, इसके ऊपर नाज़रीन तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तहरीक लब्बैक क्या सोचती है वो तो बाद में बात करेंगे, लेकिन मुस्लिम लीग नून और पीटीआई की जो मुहिब्बे वतनी है उसका ड्रामा काजी फैज ईसा सिर्फ एक लफ्ज बोल के बेनकाब कर सकता है, इन दोनों को बेनकाब कर सकता है। ये जो मुस्लिम लीग नून यानी कि हुकूमत कह रही है कि भाई हम काजी फैज ईसा को आईनी तरमीम के जरिए इसलिए एक्सटेंशन दे रहे हैं कि ये मुल्क के मफाद में है, और पीटीआई कहती है कि नहीं, काजी फैज ईसा के एक्सटेंशन जो किसी भी आर्मी चीफ या चीफ जस्टिस की जो एक्सटेंशन है वो नहीं होनी चाहिए, ये मुल्क के मफाद में नहीं है। तो अब ये दोनों अवाम को क्या कह रहे हैं कि हम कानून की बालादस्ती की जंग लड़ रहे हैं, हम मुल्क के मफाद में हैं। एक कहता है होनी चाहिए और एक कहता है नहीं होनी चाहिए। अब इन दोनों का ड्रामा कैसे बेनकाब हो सकता है? दरअसल ये मुल्क के लिए नहीं लड़ रहे, ये अपना मर्जी का अंपायर खड़ा करना चाहते हैं। ये दोनों बातें करते थे ना, इमरान खान खास कर कहता कि मैं न्यूट्रल अंपायर से खेलने वाला हूं, तो ये न्यूट्रल नहीं है काजी फैज ईसा। मुस्लिम लीग नून को पता है कि काजी फैज ईसा का जो झुका हुआ है वो हुकूमत की तरफ है, वो इमरान खान के खिलाफ है, इसलिए वो चाहते हैं कि इसको एक्सटेंशन मिलनी चाहिए। अब पीटीआई समझती है कि काजी फैज ईसा हमारे खिलाफ है, इसकी एक्सटेंशन नहीं होनी चाहिए। तो अब इनका मुल्की मफाद तो कहीं नजर नहीं आ रहा है, हाँ अपने अंपायर नजर आ रहा है कि हम अपना अंपायर खड़ा कर देंगे। अब काजी फैज ईसा सिर्फ एक लफ्ज बोल दे, और उसका लफ्ज कौन सा है कि वो सिर्फ इतना बोल दे कि इमरान खान एक बहुत अच्छा लीडर है और इमरान खान के ऊपर झूठे केस हैं, मिसाल के तौर पर, यानी कि इमरान खान के हक में कोई एक बयान दे दे काजी फैज ईसा, तो पूरी पीटीआई उसको एक तो बाप का दर्जा दे देगी, उसके यानी कि तारीफों के पुल बांध देगी, और दूसरा वो काजी फैज ईसा की एक्सटेंशन की सपोर्ट में आ जाएंगे कि यार इसको एक्सटेंशन मिलनी चाहिए, आईनी तरमीम के जरिए एक्सटेंशन मिलनी चाहिए। लेकिन हुकूमत इसके खिलाफ हो जाएगी, मुस्लिम लीग नून इसके खिलाफ हो जाएगी कि नहीं ये तो इमरान खान का आदमी है, ये तो इमरान खान का यानी कि जो चीफ जस्टिस है ये इमरान खान का हमायती है, लिहाजा इसको ओहदे पे नहीं रहना चाहिए। तो अब ये है नाजरीन मुस्लिम लीग नून और पीटीआई की मुहिब्बे वतनी। अब सबसे ज्यादा जो पीटीआई वाले हैं वो तनकीद कर रहे हैं तहरीक लब्बैक के ऊपर कि तहरीक लब्बैक के पास कोई अददी नंबर तो नहीं है, लेकिन वो आवाज उठा सकते हैं कि यार ये जो पाकिस्तान में ड्रामा हो रहा है आईनी तरमीम का, ये नहीं होना चाहिए। मुझे कई पीटीआई के दोस्तों ने कहा है कि आप यार खामोश क्यों हैं, आप आवाज क्यों नहीं उठा सकते? तो उनको उसको मैंने यही जवाब दिया है कि आप मुल्क और आइन के लिए तो कर ही नहीं रहे, आप तो अपनी मर्जी का अंपायर लाना चाहते हैं, तो हम क्यों आपका साथ दें? तो अब जब तहरीक लब्बैक के ऊपर तनकीद सबसे ज्यादा कौन कर रही है, वो तहरीक इंसाफ वाले कर रहे हैं। भाई इखलाकी तौर पर इनको आवाज उठानी चाहिए, एक मजहबी जमात है, ये कानून की बात करते हैं, शरा की बात करते हैं, ये इस्लामी निजाम की बात करते हैं, तो मुल्क में इतनी बड़ी ज्यादती हो रही है, कानून के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है और ये खामोश बैठी हुआ है। नाज़रीन सबसे तो पहली बात है कि जो पीटीआई वाले हैं उनको डर किस चीज का है, खौफ किस चीज का है? अगर पीटीआई के अपने जो पास नंबर हैं, उन नंबर अगर उनके पास अपने सेव हैं, यानी कि उन मुखलिस लोग हैं, वो बिकने वाले नहीं हैं, वो डरने वाले नहीं हैं, वो झुकने वाले नहीं हैं, तो फिर उनको डर किस बात का है?
پھر حکومت تو آئینی ترمیم کر بھی نہیں سکتی، اس کے پاس تو نمبر بھی پورے نہیں ہیں۔ اگر صرف پی ٹی آئی والے بھی ثابت قدم رہیں تو حکومت آئینی ترمیم نہیں کر سکتی ہے۔ اب پی ٹی آئی والے بھائی آپ حکومت کے اوپر چلانے سے بہتر ہے، آپ تحریک لبیک کے اوپر چلانے سے بہتر ہے، ان کو تنقید کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے گھر میں تو دیکھو جو آپ کے آدمی بک رہے ہیں، ہمیشہ سے بکتے آ رہے ہیں۔ سینٹ میں آپ کے آدمی بکے، تحریک عدم اعتماد کے وقت آپ کے اتحادی بکے، عمران خان کو چھوڑ کے آپ کے لوگ چلے گئے، جو اس وقت عمران خان کے ساتھ ہیں وہ بکے ہوئے ہیں، یا وہ اب آئینی ترمیم میں ان کی قیمتیں لگ چکی ہیں، یا وہ عمران خان کے لیے تحریک نہیں چلا رہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے لنک جوڑے جا رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ اپنے گھر کو صحیح کرو نا۔ جب آپ کا گھر صحیح ہوگا تو پھر آپ کو کسی کے اوپر انگلی اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب بات کرتے ہیں تحریک لبیک کی، تحریک لبیک اس کو کس نظر سے دیکھتی ہے۔ ناظرین، پہلے بھی کئی ایک دو بار سعد حسین رضوی صاحب کے اوپر اسی حوالے سے ایک سوال ہوا تھا کہ کسی بھی آرمی چیف کی یا چیف جسٹس کی یا کس کی ایکسٹینشن ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، تو بڑا خوبصورت جواب دیا تھا سعد حسین رضوی صاحب نے۔ وہ کہتا ہے کہ ہم اس ہر آئینی ترمیم کے حق میں ہیں جو ملک کے مفاد میں ہوگی، یعنی کہ اس نے واضح کر دیا ہے کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ اس کو ملنی چاہیے یا اس کو نہیں ملنی چاہیے، ہم اس آئینی ترمیم کو سپورٹ کریں گے جو ملک کے مفاد میں ہوگی۔ اب پی ٹی آئی اور نون لیگ کا تو میں نے بتا دیا ہے کہ وہ ان کا اصل جو پرابلم ہے وہ قاضی فیض عیسیٰ ہے، ان کو آئینی ترمیم ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کا اصل مسئلہ کیا ہے؟ قاضی فیض عیسیٰ۔ اب تحریک لبیک اس آئینی ترمیم کو سپورٹ کرے یا نہ کرے ایک ہی بات ہے، اس کو اس کے اوپر بیان بھی نہیں دینا چاہیے۔ مسئلہ کیا ہے کہ تحریک لبیک قاضی فیض عیسیٰ کو ایک لبرل شخص سمجھتی ہے کہ جو قادیانی کو اس نے ایک سپورٹ کیا تھا تو وہ اس کو اچھا نہیں سمجھتے، اور اس کے بعد جو آنے والا منصور علی شاہ ہے وہ کون سا ولی اللہ آ رہا ہے، اس نے بھی کہا تھا کہ بھئی جو ایک ججمنٹ ہوتی ہے سپریم کورٹ کی وہ اس کے اوپر لازمی عمل درآمد ہونا چاہیے، وہ اسی حوالے سے جو اس کی ججمنٹ تھی قاضی فیض عیسیٰ کے حوالے سے۔ تو تحریک لبیک کے لیے تو دونوں ہیں، دونوں لبرل ہیں، دونوں تحریک لبیک کے مخالف ہیں، قاضی فیض عیسیٰ ہو یا منصور علی شاہ ہو۔ تو تحریک لبیک آزاد یعنی کہ مرضی کے امپائر کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتی ہے کہ ہم زور کریں، شور مچائیں، سوشل میڈیا کے اوپر بیانات دیں کہ جی اس کو ہونا چاہیے، اس کو نہیں ہونا چاہیے، کیا فرق پڑتا ہے؟ جو بھی ہو، لیکن تحریک لبیک کو پتا ہے اپنی گیم وہ کر سکتی ہے، امپائر کوئی بھی ہوگا فرق نہیں پڑتا ہے، زور بازو وہ گیم کے ذریعے ایسا واضح رزلٹ دیتے ہیں کہ جو مرضی کے امپائر ہوتے ہیں نا وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ کئی مثالیں ہیں، ابھی حالیہ دیکھ لو، قاضی فیض عیسیٰ نے جو فیصلہ دیا تھا تو پہنچ گئے تھے نا اس کے پاس کہ آپ نے غلط دیا، اپنا فیصلہ واپس کرا لیا، ٹھیک ہے۔ عمران خان وزیر اعظم تھا، کوئی بھی ہوتا وہ اسعد رضوی صاحب کو نہیں چھوڑا تھا، وہ چلے گئے میدان میں جا کے انہوں نے چھڑوا دیا، ٹھیک ہے۔ تو اگر دیکھا جائے تو سیاسی جماعت یا ایک صحیح پیور سیاسی جماعت تو تحریک لبیک ہے، جو مرضی کے امپائر کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتی، صرف اپنی کارکردگی کے اوپر زور بازو وہ سمجھتی ہے کہ ہم اپنی مرضی کا نتیجہ دے سکتے ہیں، ہمیں امپائر کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی، نہ ان کو پاکستان سے دلچسپی ہے، نہ آئین سے دلچسپی ہے، نہ آئینی ترمیم کے ذریعے اس کو ایکسٹینشن ملے یا نہ ملے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ ہر عمران خان اب مخالفت کر رہا ہے، عمران خان وزیر اعظم نہیں بنا تھا تب بھی مخالفت کرتا تھا، ٹھیک ہے، مخالفت کرتا تھا کہ کسی بھی آرمی چیف کو ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے، تو اس نے باجوہ کو دی۔ اچھا، عمران خان کی مجبوری نظر آتی ہے کہ وہ حکومت میں تھا، چلو جی موج مستی کر رہا تھا، انجوائے کر رہا تھا۔ مسلم لیگ نون تو کہتی تھی کہ خلائی مخلوق نے ہم کو نکالا ہے نواز شریف کو، لیکن جب ایکسٹینشن کی بات آئی تو مسلم لیگ بھی ساتھ میں کھڑی ہو گئی۔ یہ بے وقوف تو ہم جیسے لوگوں کو بنا رہے ہیں نا۔ آج عمران خان کہہ رہا ہے کہ ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، لیکن کل اس کی حکومت آ گئی تو پھر یہ کہے گا کہ اپنی مرضی سے، کیونکہ میری مرضی کا آرمی چیف ہے، میری مرضی کا چیف جسٹس ہے، ٹھیک ہے، اس کو ایکسٹینشن دے دو۔ اگر مرضی کا نہیں ہے تو اس کے خلاف عوام کو بے وقوف بناؤ کہ ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں وہ آئین اور قانون کی بالادستی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ پتہ نہیں کہ اس عوام کو سمجھ نہیں آتی، یا یہ اتنے بھولے بھالے ہیں، یا انہوں نے قسم اٹھائی ہوئی ہے کہ دماغ اپنا تو استعمال ہی نہیں کرنا ہے، بس گدے گھوڑے اور بھیڑ بکریوں کی طرح اپنے لیڈروں کو سپورٹ کرنا ہے، چاہے وہ بالکل ہی غلط کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ ہمارا لیڈر ہے بھائی، ہم تو اس کو غلط نہیں کہہ سکتے، تو ہم نے ہر حال میں اس کو سپورٹ ہی کرنا ہے۔ اگر ایسا کوئی سوچتا ہے تو پھر پاکستان کیسے ترقی کرے گا؟ پاکستان میں چینج کیسے آئے گا جو عوام خود چینج لانا ہی نہیں چاہتی؟
جب عوام چینج نہیں لانا چاہتی ہے، عوام بجائے اس کے کہ اپنے لیڈر کا گریبان پکڑے کہ آپ نے ہمارے ساتھ جھوٹے وعدے کیے تھے، الٹا اس کے جھوٹے وعدے پھر اس کے غلط کاموں کا عوام دفاع کرتے کرتے اس کے سامنے کھڑے ہو جائے گی، تو پھر اس کو کیا ضرورت ہے پاکستان میں تبدیلی لانے کی یا اچھے کام کرنے کی؟ برکت ناظرین، یہ ڈرامہ چل رہا ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ کوئی ملک نہیں، یہ اپنے ذاتیات اقتدار کی جنگ لڑ رہی ہے۔ دونوں سیاسی جماعتیں اپنے مرضی کے امپائر کے لیے لڑ رہی ہیں۔ جو بادل نظر آ رہا ہے تو عمران خان کے آدمی پھر بکنے جا رہے ہیں، کچھ تو بک چکے ہیں کہ جو آلریڈی پی ٹی آئی کے لوگ اعلان کر چکے ہیں کہ ہمارے 3-4 آدمی بک چکے ہیں اور مزید بھی بکیں گے۔ پر کب دیکھو کیا ہوتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ